ڈاکٹر اصغر حسین آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو کھانسی پر ہے۔ کھانسی کسی بھی قسم کی ہو، اس میں آپ بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، عورت ہو، مرد ہو، فوری طور پر کون سی دوا دیں؟ اس سے پہلے اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن لازمی کلک کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے، اور اگر اس کے بعد ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ شکریہ۔ اب آتے ہیں ہم اپنی کھانسی کی طرف کہ اس کے لیے کون سی دوا دی جائے۔ تو کھانسی کے لیے کسی بھی قسم کی ہو، ابتدا میں فاسفورس 30 اور ڈروسرا 30، یہ دو میڈیسن آپ صبح، دوپہر، شام 3 ٹائم 10 منٹ کے وقفے سے استعمال کرائیں، یعنی 10 منٹ پہلے آپ فاسفورس دے دیں، 10 منٹ کے بعد ڈروسرا دے دیں، چند ٹیبلٹ گلوبیولز کی شکل میں، پھر دوپہر میں بھی اسی طرح اور رات میں بھی اسی طرح۔ تو آپ دیکھیں گے ایک ہی دن سے انشاءاللہ فرق محسوس ہوگا۔ پھر آپ اس کو کیس اسٹڈی کے طور پہ علامات لے کے زیادہ بہتر پوٹینسی تجویز کریں۔ انشاءاللہ آپ کو پریکٹس میں مزہ آئے گا اور کسٹمر کا اعتماد پیدا ہوگا، لوگوں کو صحت ملے گی۔